अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत बीवी फ़ातिमा के दुपट्टे का वाक़या। एक बार मस्जिद में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था और वहाँ मौजूद 350 सहाबी थे। इतने में ही वहाँ पर एक शख्स आया जो कि कबीला बनु सलीम से आया था। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, सारे दो आलम, मेरे पूरे कबीले में से मैं एक अकेला ऐसा शख्स हूँ जो अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया था। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए शख्स, बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। वो शख्स कहने लगा, जैसे आपको मेरी हालत दिख रही है वैसे ही मेरे परिवार की हालत है। मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ, हो सके तो मेरी थोड़ी मदद करें। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और फरमाने लगे, यहाँ कोई है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। उनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वो सवारी मैं इस शख्स को दे देता हूँ। और इसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, यहाँ कोई ऐसा शख्स है जो इसको अपना कपड़ा दे सके। ये सुनकर हज़रत उस्मान खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको कपड़े मैं दे देता हूँ। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, ये सवारी और ये कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे भूख बहुत ज़्यादा लग रही है, हो सके तो मुझे खाना खिला दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए सहाबाओ, यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला दे। जो इस शख्स को 2 रोटी खिलाएगा उसकी जन्नत की ज़मानत मैं लेता हूँ। निहायत ही सस्ता सौदा था। ये सुनकर तमाम सहाबियों के सर झुक गए, उनकी आंखों से आंसू शुरू हो गए। किसी ने कोई भी जवाब नहीं दिया। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बार फिर फरमाया, यहाँ कोई है जो इस आदमी को 2 रोटी खिला सके। दूसरी बार भी किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार फरमाया तो उन लोगों में से हज़रत सलमान फ़ारसी खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, ये तमाम सहाबी आपके लिए जान निसार करते हैं। अगर आप कहें तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि आपके नाम पर ये 2 रोटी ना दे सकें। ए मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ पर जितने भी लोग बैठे हुए हैं, किसी के घर में 3 दिन का फाका है और किसी के घर में 4 दिन का फाका है। किसी के घर में एक रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए सलमान, तो क्या ये शख्स मेरी चौखट से भूखा जाएगा। ये सुनकर हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको रोटी खिलाने की ज़िम्मेदारी मैं लेता हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, लेकिन तुम इसको रोटी कहाँ से खिलवाओगे। ये सुनकर सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसे मैं रोटी खिलाकर ही लेकर आऊँगा। ये कहकर हज़रत सलमान फ़ारसी दरवाज़े के पास उस शख्स को लेकर पहुँचे जहाँ से आज तक कोई भूखा नहीं गया, जिस दरवाजे पर जिब्रील अलैहिस्सलाम भी अदब के साथ आते थे। ये दरवाज़ा और किसी का नहीं बल्कि हज़रत बीवी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का था। हज़रत सलमान फ़ारसी उस शख्स को अपने साथ ले जाकर वो दरवाज़ा खटखटाते हैं और आवाज़ लगाते हैं। अंदर से आवाज़ आती है, कौन है। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं, ए बेटी, मैं हूँ सलमान फ़ारसी। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, ए बेटी, एक शख्स प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया है और भूखा है। वहाँ पर सहाबाओं के घर में किसी के भी एक रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके। मैं इसको आपके दरवाज़े पर लेकर आया हूँ। ए बेटी, इसको 2 रोटी दे दो। बस इतना ही सुनना था कि हज़रत बीवी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आँखों से आंसू जारी हो गए। बीवी फ़ातिमा फरमाने लगीं, ए चचा जान, इस शख्स से थोड़ा दूर होकर मेरी बात तो सुन लें। हज़रत सलमान फ़ारसी उस शख्स से थोड़ा दूर होकर बीवी फ़ातिमा की बात सुनते हैं। बीवी फ़ातिमा फरमाती हैं, ए चचा, आज 3 दिन हो गए हैं, मैंने 3 दिनों से एक लुक़मा भी नहीं खाया है। मेरे घर में खाने की कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है जो मैं आपको दे सकूं। आप इस शख्स को किसी भी बहाने
سے واپس لے جائیں۔ یہ سن کر حضرت عثمان فارسی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور شرم آنے لگی۔ اے بیٹی، میں اس شخص کو آپ کے دروازے پر بڑی حسرتوں سے لایا ہوں۔ اگر اس شخص کو میں بھوکا لے گیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دوں گا؟ یہ سن کر حضرت بیوی فاطمہ فرماتی ہیں، اے چچا تھوڑا رکو، میں ابھی آتی ہوں۔ بیوی فاطمہ اندر آتی ہیں اور اپنے سر کی چادر لے کر حضرت سلمان فارسی کو دے دیتی ہیں اور فرماتی ہیں، اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو، سامنے یہودی بیٹھا ہے، اسے جا کر بیچ دو اور اس سے کچھ اناج لے کر اس شخص کو روٹی کھلا دو۔ حضرت عثمان فارسی اس چادر کو دیکھنے لگے۔ حضرت بیوی فاطمہ فرماتی ہیں، اس چادر کو عام چادر نہ سمجھیں، یہ چادر میری رخصتی کے وقت میرے ابو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سر پر رکھی تھی اور فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، آج میں تیرے سر پر یہ چادر رکھ رہا ہوں، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداروں کی چادر میں تیرے سر پر رکھ لوں گا۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو لے کر یہودی کے دروازے پر پہنچے اور اندر سے وہ یہودی باہر آیا۔ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے، اے سمون، آج تک تم نے گیہوں کے بدلے آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں ایسی برکت والی چادر لے کر آیا ہوں، آج میں نبی کی بیٹی کی چادر لے کر آیا ہوں، یہ چادر تم رکھ لو اور اس کے بدلے اناج دے دو، جس سے ان کے گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر سکے۔ سمون یہودی نے جیسے ہی یہ سنا، اس نے اپنے ہاتھوں میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگے۔ اناج تولتے تولتے اس یہودی نے کہا کہ سلمان، مجھے یہ تو بتا دو، یہ چادر تم کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے کہ نبی کی پیاری بیٹی کے گھر میں ایک مہمان آیا ہے جو کہ بھوکا ہے اور ان کے گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے، وہ مہمان ان کے گھر سے بھوکا نہ جائے، اس لیے حضرت بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما نے اپنے سر کی چادر دے دی ہے، اس کو بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرنا ہے۔ یہ بات سن کر اس یہودی کے ہاتھوں سے ترازو چھوٹ گیا اور اس نے وہ چادر اٹھائی اور اپنے ماتھے پر لگائی اور کہنے لگا، اے سلمان فارسی، تھوڑا ٹھہرو، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور اپنے گھر سے ایک کتاب لے کر آتا ہے، اس کتاب کو کھولتا ہے اور کہتا ہے، آپ کا خدا بھی سچا ہے اور آپ کا رسول بھی سچا ہے اور آپ کے رسول کی بیٹی بھی سچی ہے اور آپ کے رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلمان فارسی کہنے لگے، یہودی تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ اور پھر وہ یہودی کہنے لگا، اے سلمان، دیکھو یہ کتاب ہماری ہے، لیکن اس کتاب میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہیں۔ اس کتاب میں لکھا ہے جو آخری پیغمبر ہوں گے ان کی بیٹی کتنی سخی ہوگی، ان کے دروازے پر ایک غلام ایک مہمان کو لے کر آئے گا، لیکن تب ان کے گھر پر کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوگا اور وہ اپنے سر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرے گی۔ وہ یہودی کہنے لگا، اے سلمان، تمہیں جتنا بھی اناج چاہیے یہاں سے لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ اور یہ چادر لے جا کر بیوی کے سر پر ڈال دو۔ حضرت سلمان فارسی اناج لے کر حضرت بیوی فاطمہ کے دروازے پر آ رہے تھے، وہ پیچھے دیکھتے ہیں کہ ان کے پیچھے سمون یہودی بھی آ رہا تھا۔ حضرت سلمان پوچھتے ہیں، یہ یہودی میرے پیچھے کیوں آ رہا ہے؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا؟ یہ بات سن کر سمون یہودی کہتا ہے کہ اناج حضرت بیوی فاطمہ کے دامن میں ڈال دو اور مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ حضرت بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما کو ان کی رخصتی کے وقت جو بھی زیورات ملے تھے، یعنی کہ ان کی والدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہما کے جو بھی زیورات تھے وہ حضرت بیوی فاطمہ رکھے ہوئے تھیں اور ان کی رخصتی کے وقت ان کو دیے تھے۔ حضرت بیوی فاطمہ نے تمام زیورات اللہ کی راہ میں دے دیے تھے، اپنے پاس کچھ بھی نہیں رکھا، ہر وقت صرف سادگی میں رہتی تھیں اور اپنے پاس کچھ کھانے کو ہوتا یا نہ ہوتا، ان کے دروازے پر کوئی بھی بھوکا آ جائے تو وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں جاتا تھا۔ حضرت بیوی فاطمہ اپنے گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی اور گھر میں بچوں کی پرورش بھی کرتی تھی، سارا دن چکی میں آٹا پیسا کرتی تھیں، جیسے ہی رات ہوتی اللہ کی بارگاہ میں مصلی پر کھڑی ہو جاتی،
کبھی کبھی تو ایسے وقت بھی آ جاتا تھا کہ حضرت بیوی فاطمہ کے سجدہ کرنے پر فجر کی اذان ہو جاتی تھی۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔